बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। आज अदालत के अंदर पंजाब के जो सूबाई इलेक्शन होने उसका केस जो है उसकी तमाम आर्गूमेंट्स आज कंप्लीट हो गई हैं और उसके जो कानूनी पहलू हैं उसके ऊपर तो अली ज़फ़र साहब आपको और रोशनी डाल देंगे। लेकिन मुख्तसर बात मैं ये करना चाहता हूँ कि ये तमाम कार्रवाई के अंदर एक चीज़ तो वाज़ेह हो गई कि इलेक्शन जो है वो 90 दिन के अंदर अंदर कराना लाजमी है। इसके ऊपर कोई दो राय किसी की नहीं, कोई कानूनी उज़र नहीं पेश किया गया जिसमें यह कहा गया हो कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन कराना जरूरी नहीं है। तो ये तो बात वाज़ेह हो गई। सिर्फ जो है वो फैसला किसके ऊपर आ गया जी कि ऐलान कौन करेगा तारीख का। गवर्नर करेगा, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान करेंगे, सदर पाकिस्तान करेंगे। अली ज़फ़र साहब ने तीनों की कानून में, आइन के अंदर और कानून के अंदर कहाँ कहाँ लिखा हुआ है उसका जिक्र कर दिया, आपको बता देंगे। अजहर सिद्दीकी साहब ने जो है अपने दलाइल बड़े दलील के साथ पेश किए और ये तमाम, और इवन जो गवर्नर साहब के वकील थे, इलेक्शन कमीशन साहब के वकील थे, उन्होंने कोई आईनी कानूनी बहस ये नहीं की कि इलेक्शन 90 दिन के अंदर नहीं होने। तो इसलिए ये जो अरबाब इख्तियार इस वक्त बैठे हुए हैं, आप ज़हनी तौर पर ये कश्मकश छोड़ दें। आप इलेक्शन से नहीं भाग सकते, आपको इलेक्शन करवाने पड़ेंगे। और किस किस्म का खौफ व हरास वहां पे फैला हुआ है, मैं सिर्फ एक उसकी मिसाल दूंगा कि किस तरीके से इस इलेक्शन से भागने की कोशिश की जा रही है कि फाइनेंस मिनिस्ट्री ने यह लिख के भेज दिया कि जी हमारे पास पैसे खत्म हो गए और 60 अरब रुपए मांग लिए इलेक्शन कमीशन ने। तो पाकिस्तान का आइन जो एक जमहूरी इस्लामी रिपब्लिक का आइन है, इस्लामी जमहूरिया का आइन है, उस आइन की बुनियाद, उस जमहूरियत की बुनियाद इलेक्शन पे है। तो पाकिस्तान को पूरा निज़ाम हुकूमत की जो बुनियाद है वो कह रहे हैं उसके लिए हमारे पास 60 अरब रुपए खत्म हो गए, हमारे पास पैसे नहीं है। 88 वजीर बनाने के हमारे पास पैसे हैं, उनकी शाह खर्चियों के लिए हमारे पास पैसे हैं, हमारे पास बैरूनी दौरों के लिए पैसे हैं, लेकिन पाकिस्तान की आइन की बुनियादी जरूरत पैसा पूरा करने के लिए पैसे नहीं है। और ये कितनी बड़ी बदनीयती है, आप घर बैठे ये समझ जाएंगे। 60 अरब रुपए एक आम इंसान को बताएं तो वो लगता है कि जी बहुत वाकई में बहुत बड़ी रकम मांग ली है। पहले 6 माह हर महीने जो है आदादो शुमार छाया होते हैं कि हुकूमती अखराजात कितने हुए हैं। पहले 6 माह में इस माली साल के यानी जुलाई से दिसंबर 2022 में वफाकी हुकूमत का 6,382 अरब रुपया खर्चा हुआ है। यानी हर महीने 1,000 अरब रुपए से ज्यादा खर्चा हो रहा है। 60 अरब रुपए पूरे साल का जो वफाक का खर्चा है उसका 0.005% बनता है। 0.005%। आखिरी बात इसके अंदर उन्होंने कहा जी IMF का बड़ा जोर है और बड़ी जी वो कह रहे हैं बजट के ऊपर कंट्रोल है। तो वाकई मैं सोचने लग गया कि मैंने कहा शायद कोई बड़ी को कंट्रोल कर रहे हो। तो आदादो शुमार जब निकाल के देखे तो पता चला कि इस माली साल के पहले 6 माह में बनिस्बत इमरान खान का जो 6 माह थे जुलाई से दिसंबर 2021 जो अरसा था, उसमें 1,054 अरब रुपए ज्यादा खर्च किए इस इंपोर्टेड गवर्नमेंट ने। 1,054 अरब रुपए ज्यादा खर्च किए, यानी शाह खर्चियों का कोई कंट्रोल नहीं है। एक शाहाना काबीना बनी हुई है। तो जनाब इंपोर्टेड और आपके सब हमदर्दी रखने वालों, आईने पाकिस्तान जो है वो इंशाअल्लाह ताला अदालतें भी उनके साथ खड़ी हैं, हम भी खड़े हैं, पाकिस्तान की कौम खड़ी हुई है। इलेक्शन की तरफ मुल्क जा रहा है, इलेक्शन की तैयारी करो, इससे भागने का कोई रास्ता नहीं है। फवाद चौधरी साहब से मैं कहूंगा वो कमेंट कर लें, फिर अली ज़फ़र साहब बता दें। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, आज की जो समाअत हुई है उसमें जो अच्छी चीज़ हुई है वो ये हुई है कि बाकी तीनों जो पार्टीज़ हैं उनका ये कंसेंसस हुआ है कि इलेक्शन 90 दिन के अंदर होना ही ज़रूरी है। और इसके ऊपर इलेक्शन कमीशन ने और जो इवन जो गवर्नमेंट के लॉयर हैं उन्होंने भी, जैसा अभी असद साहब ने भी बताया कि उनका कोई इसके ऊपर दलील उन्होंने नहीं दी कि 90 दिनों में इलेक्शन जो है वो उससे आगे जाने चाहिए। 2 मामलात के ऊपर है। पहला ये है कि जी गवर्नर साहब ने डेट देनी है या इलेक्शन कमीशन ने डेट देनी है, और या फिर सदर ममलिकत ने डेट देनी है। तो हमने जिस तरह अजहर सदीक साहब ने सदर ममलिकत के पार्टी बनाया हुआ है अपनी पिटीशन में, अली ज़फ़र साहब ने बड़े दलाइल से ये कहा है कि ये तो कोई मसला नहीं है,
اگر آپ گورنر صاحب کو کہیں گے تو آپ مینڈامس کی ریٹ جاری کریں، انہیں ڈائریکشن دیں کہ وہ تاریخ دے دیں، اور اگر آپ گورنر صاحب کو نہیں کرتے تو پھر پریزیڈنٹ صاحب کو ڈکلیئر کر دیں. جس طرح پرویز الہی صاحب کے کیس میں آپ کو یاد ہوگا کہ سپریم کورٹ نے کہا کہ آپ حلف لیں، اور اگر گورنر حلف نہیں لیتا تو صدر صاحب حلف لے لیں، پھر صدر صاحب نے حلف لیا تھا پرویز الہی صاحب کا. اور تیسرا آرگومنٹ جس کے اوپر میں نے ریکویسٹ کی کورٹ میں بھی اور دونوں لائرز کو بھی کہ جی ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں. اب پیسوں کا جو سارا ہے وہ تو اسد صاحب نے بتا ہی دیا، لیکن دیکھیں ہم دنیا کی 6ٹھی بڑی فوج اور 7 ایٹمی طاقتوں میں شامل ہیں. پاکستان مسلم امہ کی ایک بہت بڑی قوت ہے. یہ آرگومنٹ لینا عدالت میں کہ ہمارے پاس 60 ارب روپیہ بھی نہیں ہے الیکشن کمیشن کو دینے کے لیے، یہ بہت ہی شرمندگی کی بات ہے. اور اس طرح کی اگر ہم باتیں کریں گے، وفاقی حکومت گفتگو کرے گی، کل انٹرنیشنل فورمز کے اوپر جہاں پاکستان کے ایٹمی طاقت کو لے کے پروپیگنڈا ہوتا ہے، جہاں پاکستان کی سیکورٹی میئرز کو لے کے پروپیگنڈا ہوتا ہے، وفاقی حکومت کے یہ آرگومنٹس وہاں پہ کوٹ ہوں گے اور پاکستان کو سیکورٹی خطرات لاحق ہوں گے اگر ہم اس طرح کی باتیں کریں گے. اور جج صاحب نے بھی اس کو اکنالج کیا، انہوں نے کہا کہ جو ہمارے گفتگو ہے وہ بڑی کیئرفل ہونی چاہیے اور انٹرنیشنلی ہمیں اپنے آپ کو اس طرح سے بینکرپٹ ثابت نہیں کرنا چاہیے. باقی تیسرا آرگومنٹ ان کا یہ ہے کہ نیشنل اسمبلی اور صوبائی اسمبلی کے الیکشن اکٹھے ہونے چاہیے. ہم اس جو ان کا مطالبہ ہے اس کو ہم پورا سپورٹ کرتے ہیں. وہ آج نیشنل اسمبلی توڑیں اور انشاءاللہ اگلے 24 دن میں یہ الیکشن جو ہیں اکٹھے ہو جائیں گے. صرف سوال یہ ہے کہ آپ الیکشنوں سے تو بھاگ نہیں سکتے. صرف فیصلہ آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے ملک میں 90 دن میں الیکشن کرا کے جمہوریت بحال رکھنی ہے، یا 90 دن سے آگے جا کے جنرل ضیاء الحق کا آپ نے پاکستان کو دوبارہ جو ہے وہ مارشل لاء باقیات میں دینا. تیسرا کوئی سوال اس کے سامنے نہیں ہے اور انشاءاللہ جمہوریت جیتے گی اور 90 دنوں میں الیکشن ہوں گے. علی صاحب. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. عدالت کے سامنے 2 سوال تھے جو پچھلے 3 سماعتوں سے عدالت سن رہی ہے. پہلا سوال یہ تھا کہ کیا 90 دن میں الیکشنز ہونے ہیں یا نہیں. اس پہ عدالت نے اپنے پہلے آرڈر میں پیراگراف 4 میں بڑا واضح طور پہ سپریم کورٹ کی ججمنٹس پہ انحصار کرتے ہوئے یہ کہہ دیا ہے کہ الیکشن 90 دن کے اندر ہی ہونے ہیں. تو یہ والا ایشو تو آلریڈی سیٹلڈ ہے اس فورم کے اوپر. دوسرا سوال یہ آیا تھا کہ اگر 90 دن میں ہونے ہیں تو شیڈیول تو اس کا الیکشن کمیشن نے دینا ہے، لیکن اناؤنس کون کرے گا، یعنی اس کا اعلان کون کرے گا کہ کس دن الیکشن ہونا ہے. اس پہ آج پوری بحث چلتی رہی. جو 3 شقیں ہیں آئین کی اور قانون کی ان کا میں ذکر کرتا ہوں. آرٹیکل 105 اور 112 ہے آئین کا، جو کہتا ہے کہ یہ ذمہ داری اناؤنس کرنے کی گورنر کی ہے. دوسرا آرٹیکل ہے 218 اور 219. وہ کہتا ہے کہ اگر کسی وجہ سے گورنر کے پاس یہ گنجائش نہیں کہ وہ اناؤنس کرے یا وہ نہیں کرتے، تو پھر یہ الیکشن کی پورا شیڈیول اناؤنس کرنا، اس کا پروگرام بنانا، الیکشن کرنے، وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی ذمہ داری ہے. اور تیسری شق یہ ہے کہ اگر الیکشن کمیشن آف پاکستان بھی نہ اناؤنس کرے اور گورنر بھی اناؤنس نہ کرے تو سیکشن 57 ہے الیکشن ایکٹ 2017 کا، جو کہ کہتا ہے کہ پھر پریزیڈنٹ کر دیں گے. تو ہم نے عدالت میں آج یہی جو بحث ہوئی، پہلے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے وکیل اور گورنر کے وکیل جو تھے انہوں نے بھی بڑی آئین کے مطابق ہی اپنے تشریح کرنے کی کوشش کی. تو جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کے وکیل تھے انہوں نے کہا کہ یہ ذمہ داری اناؤنس کرنے کی گورنر پہ ہے. گورنر صاحب کے وکیل نے کہا کہ یہ ذمہ داری جو ہے یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اوپر ہے. تو ہمارا موقف عدالت کے سامنے تھا کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ آئین میں اور قانون میں الیکشن اناؤنس ہی نہ ہو. یہ جو اگر یہ ذمہ داری عدالت کی ہے کہ وہ پتہ کرے کہ کس شخص نے یا کس انسٹیٹیوشن نے، کیا وہ گورنر ہے یا الیکشن کمیشن ہے یا پریزیڈنٹ ہے، کہ اعلان کرنا ہے، کیونکہ اعلان کرنا تو ہے کسی نہ کسی نے. تو عدالت نے اب یہ ججمنٹ ریزرو کی ہے اور عدالت انشاءاللہ فیصلہ کرے گی کہ ان میں سے کس نے اعلان کرنا ہے، اور پھر جس کو ڈکلیریشن ہوتی ہے کہ انہوں نے اعلان کرنا ہے ان کو پھر اعلان کرنا پڑے گا عدالت کے حکم کے مطابق. یہ ہے پوزیشن. جی عدالت نے ججمنٹ ریزرو کر لی ہے اور لگتا یہی ہے کہ آج
یا کل تک یہ فیصلہ اناؤنس ہو جائے گا انشاءاللہ۔